اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پیارے بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کلاس سیکنڈ سبجیکٹ اردو ٹاپک چھ آج درسی سوال کریں اسی اچھے بچے ٹاپک رات پڑھیو اس الفاظ بنائی بے الف لام گیا بال ڈال الف لام گو ڈال لام الف لام گو لال میم الف لام گو مال جیم الف لام گو جال الگ الگ حرف اتھ پاٹھ صبح گو سود بے ہائے گو صبح بے چیم بڑے گو بچے سود الف ہے گو صاف شیم الف میم گو شام رے واضح گو روز نوٹ بک پر لکھی یہ نوٹ بکس پہ لکھ صاف صاف بچہ بچے یہ واحد جمع یہ واحد جمع تھی بچہ یہ بچہ واقع بچے اچھا اچھے لمبا لمبے چھوٹا چھوٹے بوٹا بوٹے یہ واحد جمع تھی پھلوں اور سبزیوں کے نام الگ الگ ڈبوں میں لکھے شیٚے ڈب پھلک شیٚے ڈب سبزین ہند باہ سری پھل چھ سبزی تن سیب کیا سا گو یہ گو پھل گاجر کیا سا گئی سبزی خربوز کیا سا گو پھل مولی کیا سا گئی سبزی انگور کیا سا گو پھل شلگم کیا سا گو سبزی ناشپاتی تہ کیا سا گو پھل بینگن کیا سا گئی سبزی کیلہ کیا سا کیلا گو پھل ٹماٹر گئی سبزی صبح پھر امہ برو ربنا تقبل منا.